ہم اٹھائے، خود بھی اٹھائے دوسروں کو پہنچے۔ آئیے تو ہم شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز یاد رکھیے کہ ہم جب یہ چیز کو سنیں گے، میں جب یہ بات رکھ رہا ہوں، تو آپ کو اپنی عمل زندگی میں اس کو عمل میں لانا ہے۔ جب تک آپ اس کو عمل میں نہیں لائیں گے تو شیطان آپ کو ہزار ایسے بہانے دیں گا کہ یہ کام نہیں ہو سکتا، یہ امپاسبل ہے، لوگ بھاگ گئے تو، کوئی مر گیا تو، فلاں ہو گیا تو، لوٹ کے لے گیا تو، نہیں دیا تو، یہ ساری باتیں آپ بھول جائیے۔ سب سے پہلے آپ نے انویسٹ کیا، لوگ شیئر مارکیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں، کتنے بار ڈوب جاتے ہیں، کبھی سوچتے ہیں آپ کس نے لے کے بھاگا؟ کوئی بات بھی نہیں کرتا، ایک دوسرے کو بتاتے بھی نہیں ہیں، لیکن جب بلا سودی نظام قائم کرنے کی بات آ رہی ہے تو شیطان آپ کو سو سوالات لائیں گا، میں جانتا ہوں۔ تو پریکٹیکلی کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے ہم کو عمل کرنا ہے، ورنہ کیا ہے معلوم آپ کو، میں آپ کو سوئمنگ سکھا رہا ہوں، تیرنا سکھا رہا ہوں اور پانی کے باہر سکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو آپ جب پانی میں کودیں گے تو آپ بولیں گے اس کی تو عجیب پرابلم ہے، آپ نے میرے کو باہر سکھا دیا سوئمنگ کے لیے، اسی طرح ہاتھ مارتے ہیں، یوں تیرتے ہیں، پتہ چلا پانی میں وہ ٹھنڈا تھا، اب آپ کو ٹھنڈک کا معلوم ہی نہیں، آپ کو استھما ہے، آپ کو معلوم نہیں، باہر تو آپ نے تیرنا سیکھ لیا۔ پریکٹیکلی اترنا پڑتا ہے، تو پانی ٹھنڈا ہوتا ہے، پانی میں مچھلیاں ہو سکتی ہے، پانی میں کیڑے ہو سکتے ہیں، پانی میں پرابلم ہو سکتے ہیں، پانی کے نیچے کچھ ہو سکتا ہے، پانی کم ہو سکتا ہے۔ پریکٹیکلی آپ جب اتریں گے تو ہی چیزیں سمجھ میں آتی ہے، ویسا باہر بیٹھے تو سو باتیں شیطان آپ کو لائیں گا۔ سود خوروں کے پاس جا کے سودی لون لیتے وقت کوئی سوال آپ کے ذہن میں نہیں آئے گا، سودی سسٹم کو ایکسیپٹ کرنے میں آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن نہیں آئے گا۔ جب یہ بلا سودی نظم قائم کریں گے تو 100 سوالات شیطان ڈالنے والا ہے۔ پہلے یہ سوچ لیجیے، اللہ پر بھروسہ کیجیے، پہلے یہ سوچ لیجیے، اللہ پر توکل کیجیے، بھروسہ کیجیے، قدم آگے بڑھائیے، اس سسٹم کو شروع کیجیے، نقصان ہوں گا، دیکھا جائے گا انشاءاللہ۔ اس لیے کہ انسان تو یہ بھی نہیں جانتا کہ کل جیے گا نہیں جیے گا، کون گارنٹی دیں گا، دیکھا جائے گا، شروع تو کرو۔ تاکہ دیکھیے، سود کو حرام میں اور آپ سب مانتے ہیں، لیکن اللہ کے پاس کم از کم فرشتے کتاب میں یہ تو لکھے کہ اس بندے نے قدم اٹھایا تھا سود کے خلاف۔ چلیے کتنا کامیاب ہوئے، کتنے ناکام ہوئے، یہ اللہ کی طرف سے کوشش تو کی۔ تو بہرحال میں چاہوں گا، جب آپ نے پلس مائنس آپ کو نالج ہیں، ایک کتاب آپ خریدنے کی طاقت رکھتے ہیں، کوشش کیجیے، اللہ کے لیے کوشش کیجیے۔ سود کے خلاف صرف باتیں کرنا بہت ہو گیا، کوشش کیجیے، وہ کوشش کا طریقہ میں بتا رہا ہوں، تو باعمل ہونے کی کوشش کریں۔ میں جو